السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں قرآن کریم کے ایک چھوٹی سی آیت کے بارے میں لیکن ان کے بے شمار فضیلتیں اور برکتیں ہیں اگر آپ کا حاکم آپ سے ناراض ہو جائے یا آپ کے والدین یعنی ماں باپ آپ سے ناراض ہو جائے یا آپ کہیں پہ نوکری کر رہے ہوں آپ کے مالک آپ سے ناراض ہو جائے اور یہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتا ہو تو پھر آپ کیا کریں قرآن کریم میں ایک ایسی آیت موجود ہے جو آپ کے پریشانی کو ختم کر سکتی ہے تو بنے رہیے اس ویڈیو میں آخر تک اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کو پریس کر دے تو چلیے شروع کرتے ہیں وہ آیت یہ ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اس آیت کو آپ اس وقت پڑھیں جب آپ کے حاکم یعنی آپ کے مالک جہاں آپ نوکری کر رہے ہیں یا آپ کے ماں باپ آپ سے ناراض ہو جائے اس آیت کو آپ ہمیشہ پڑھتے رہے انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کے مالک آپ کے والدین آپ سے راضی ہو جائیں گے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ